وينجي الصالحين ويرفع المستضعفين ويضع المستكبرين ويهلك ملوكا ويستخلف الآخرين. والحمد لله قاسم الجبارين مبير الظالمين مدرك الهاربين نكال الظالمين صريخ المستصرخين موضع حاجات الطالبين معتمد المؤمنين. الحمد لله الذي من خشية ترعد السماء وسكانها وترجف الأرض وعمارها وتموج البحار ومن يسبح في غمراتها. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله الذي لا يخلق ولم يخلق ويرزق ولا يرزق ويطعم ولا يطعم ويميت الأحياء ويحيي الموتى وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وأمينك وصفيك وحبيبك وخيرتك من خلقك وحافظ سرك ومبلغ رسالاتك أفضل وأحسن وأجمل وأكمل وأزكى وأنمى وأطيب وأطهر وأسنى وأكثر ما صليت وباركت وترحمت وتحننت وسلمت على أحد من عبادك وأنبيائك ورسلك وصفوتك وأهل الكرامة عليك من خلقك. اللهم وصل على علي أمير المؤمنين ووصي الرسول رب العالمين عبدك ووليك وأخي رسولك وحجتك على خلقك وآيتك الكبرى والنبأ العظيم. وصل على صديقة الطاهرة فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين. وصل على سبط الرحمة وإمام الهدى الحسن والحسين سيد الشباب أهل الجنة. وصل على أئمة المسلمين علي بن الحسين ومحمد بن علي وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر وعلي بن موسى ومحمد بن علي وعلي بن محمد والحسن بن علي والخلف الهادي المهدي. حججك على عبادك وأمنائك في بلادك صلاة كثيرة دائمة. اللهم وصل على ولي أمرك القائم المؤمل والعدل المنتظر وحفه بملائكتك المقربين وأيده بروح القدس يا رب العالمين. اللهم اجعله الداعي إلى كتابك والقائم بدينك استخلف في الأرض كما استخلفت الذي من قبله. مكن له دينه الذي ارتضيت له أبدله من بعد خوف أمنا يعبدك لا يشرك بك شيئا. اللهم أعزه وأعزز به. اللهم أعزه وأعزز به وانصره وانتصر به
وانصره نصرا عزيزا وافتح له فتحا يسيرا واجعل له من لدنك سلطانا نصيرا. اللهم أظهر به دينك وسنة نبيك حتى لا يستخفي بشيء من الحق مخافة مخافة أحد من الخالق. اللهم إنا نرغب إليك في دولة كريمة تعز بها الإسلام وأهله وتذل بها النفاق وأهله وتجعلنا فيها من الدعاة إلى طاعتك والقادة إلى سبيلك وترزقنا بها كرامة الدنيا والآخرة. اللهم ما عرفتنا من الحق فحملنا، اللهم ما عرفتنا من الحق فحملنا، وما قصرنا عنه فبلغنا. اللهم المن به شعثنا واشعب به صدعنا وارتق به فتقنا وكثر به قلتنا وعزز به ذلتنا واغن به عائلنا واقض به عن مغرمنا واجبر به فقرنا وسد به خلتنا ويسر به عسرنا وبيض به وجوهنا وفك به أسرنا وانجح به طلبتنا وانجز به مواعيدنا واستجب به دعوتنا وأعطنا به سؤلنا وبلغنا به من الدنيا والآخرة أعمالنا وأعطنا به فوق رغبتنا يا خير المسؤولين يا خير المسؤولين وأوسع المعطين. اشف به صدورنا وأذهب به غيظ قلوبنا واهدنا به لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. وانصرنا به على عدوك وعدونا إله الحق آمين. اللهم إنا نشكو إليك فقد نبينا صلواتك عليه وآله وغيبة ولينا وكثرة عدونا وقلة عددنا وشدة الفتن بنا وتظاهر الزمان علينا، فصل على محمد وآل محمد وأعنا على ذلك بفتح تعجله وبضر تكشفه ونصر تعزه وسلطان حق تزهره ورحمة منك تجللناها وعافية منك تلبسناها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم برحمتك في الصالحين فأدخلنا وفي عليين فارفعنا وبكأس من معين من عين سلسبيل فاسقنا ومن الحور العين برحمتك فزوجنا
ومن الولدان المخلدين كأنهم لؤلؤ مكنون فأخدمنا، ومن ثمار الجنة والحوم الطير فأطعمنا، ومن ثياب السندس والحرير والإستبرق فألبسنا، وليلة القدر وليلة القدر وحج بيتك الحرام وقتلان في سبيلك وقتلان في سبيلك فوفق لنا وصالح الدعاء والمسألة فاستجب لنا. وإذا جمعت الأولين والآخرين يوم القيامة فارحمنا يا الله فارحمنا، وبراءة من النار فاكتب لنا، وفي جهنم فلا تغلنا، وفي عذابك وهوانك فلا تبتلنا، ومن الزقوم والضريغ فلا تطعمنا، ومع الشياطين فلا تجعلنا، وفي النار على وجوهنا فلا تكببنا، ومن ثياب النار وسرابيل القتران فلا تلبسنا، ومن كل سوء يا لا إله إلا أنت بحق لا إله إلا أنت فنجنا. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أن تجعل فيما تقضي وتقدر من الأمر المحتوم في الأمر الحكيم من القضاء الذي لا يرد ولا يبدل أن تكتبني من حجاج بيتك الحرام المبرور حجهم المبرور حجهم المشكور سعيهم المغفور ذنوبهم المكفر عن سيئاتهم، وأن تجعل فيما تقضي وتقدر أن تطيل أمري في خير وعافية وتوسع في رزقي وتجعلني ممن تنتصر به لدينك ولا تستبدل بي غيري. أعوذ بجلال وجهك الكريم أن ينقضي عني شهر رمضان أو يطلع الفجر من ليلة هذه ولك قبلي تبعة أو ذنب تعذبني عليه. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ذا الذي كان قبل كل شيء ثم خلق كل شيء ثم يبقى ويفنى كل شيء ثم يبقى ويفنى كل شيء، يا ذا الذي ليس كمثله شيء، ويا ذا الذي ليس في السماوات العلى ولا في الأرضين السفلى ولا فوقهن ولا تحتهن ولا بينهن إله يعبد غيره، لك الحمد حمدا لا يقوى على إحسائه إلا أنت، فصل على محمد وآل محمد صلاة لا يقوى على إحسائها إلا أنت. اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد وآل محمد.
بسم الله الرحمن الرحيم. إلهي إلهي وقف السائلون ببابك ولاز الفقراء بجنابك ووقفت سفينة المساكين على ساحل بحر جودك وكرمك يرجون الجواز إلى ساحة رحمتك. إلهي إلهي إن كنت لا تغفر في هذا الشهر الشريف إلا لمن أخلص لك في صيامه وقيامه، فمن للمذنب المقصر إذا غرق في بحر ذنوبي وآثامه. إلهي إن كنت لا ترحم إلا المطيعين، فمن للعاصين، وإن كنت لا تقبل إلا من العاملين، فمن للمقصرين. إلهي ربح الصائمون وفاز القائمون ونجي المخلصون ونحن عبيدك المذنبون. فارحمنا يا الله فارحمنا برحمتك واعتقنا من النار بعفوك يا كريم يا أرحم الراحمين. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين وآله الطاهرين. اللهم صل على اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكس كل عريان، اللهم اقض دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين. يا الله اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين. اللهم اشف كل مريض، اللهم اشف كل مريض، اللهم اشف كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقض عنا الدين واغننا من الفقر، إنك على كل شيء قدير. بحق محمد وآله الطاهرين. رحم الله من قرأ الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله الملك الحق المبين، والصلاة والسلام على حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين، سيما للإمام المنتظر والحجة الثاني يشر الله ثم عجل له الفرج. أما بعد، فقد قال الله عز وجل في كتابه المبين: بسم الله الرحمن الرحيم، ومن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. سورة 14 آیت 5. یہ 5 اور 14 کا کمبینیشن تو ویسے ہی دنیا اور آخرت دونوں میں ہمیں نجات دلانے والا کمبینیشن ہے، لیکن اس وقت میں نے قرآن کریم کی جس آیت کی تلاوت کی ہے، یہ اس 5 اور 14 کے کمبینیشن کا ایک بہت اہم میسج ہمیں پہنچا رہی ہے. آیت، شاید میں نے کل یا پرسوں یہ کہا تھا کہ قرآن کریم میں کچھ آیتیں ایسی ہیں جو انسان کا کلام ہے، اور اللہ کو اتنا پسند آیا کہ اللہ نے اسے پارٹ آف دا قرآن بنا دیا. بلکہ قرآن کی بعض آیتیں تو شیطان کا کلام ہے، اور اللہ کو اتنا ناپسند آیا کہ اللہ نے اسے بھی پارٹ آف قرآن بنا دیا. حضرت حزقیل، حزقیل فرعون کے فرسٹ کزن، فرعون کے پرائم منسٹر، اپنے ایمان کو چھپائے ہوئے تھے. انہیں کی وائف تھی جناب سیانہ. تین دن پہلے افوض امری اللہ ان اللہ بصیر بالعباد، حزقیل کا کلام ہے. روایت کا یہ جملہ ہے کہ اللہ نے ایک مومن فرعون کی قوم میں پیدا کیا جس نے اپنے ایمان کو چھپایا، ایک مومن قریش میں پیدا ہوئی جنہوں نے اپنے ایمان کو چھپایا. مومن آل فرعون کا نام تھا حزقیل، مومن قریش کا نام ہے ابو طالب. اب روایت آگے بڑھتی ہے، اور شاید میں آج تو نہیں کل، جو مولا کی شہادت کے حوالے سے آخری مجلس ہوگی، تھوڑا سا حضرت ابو طالب کا ذکر کروں. لیکن ابھی بات یہ ہو رہی، افوض امری اللہ حزقیل کا کلام ہے، حزقیل قرآن کی آیت بن گیا. اور اسی طرح آج جو میں نے سورہ ابراہیم کی 5 آیت کی تلاوت کی، سورہ نمبر 14 یعنی سورہ ابراہیم آیت نمبر 5، یہ حضرت ابراہیم کا کلام ہے، لیکن اللہ کو اتنا پسند آ گیا کہ اسے قرآن کی آیت بنا دیا. اور یہ وہ آیت بنی جسے اہل بیت نے کئی مرتبہ ریپیٹ کیا، خاص طور پر امام علی نے. اس آیت کو سمجھنے سے پہلے حضرت ابراہیم کی لائف ہسٹری کو دیکھنا پڑتا. حضرت ابراہیم اپنی جوانی میں، ساری قوم ان سے ہیٹریٹ، نفرت، اینیمیٹی، دشمنی. ابراہیم حق کی بات کہتے تھے، قوم جو تھی وہ نمرود کو خدا مانتی تھی. چنانچہ ابراہیم کا وہ امتحان تو ہمیں یاد ہے کہ آگ میں اٹھا کے پھینکا گیا. ساری قوم ابراہیم کے اگینسٹ ہیں، لیکن کب؟ جب ابراہیم جوان تھے. اور یہی ابراہیم جب بوڑھے ہوئے، تب ساری دنیا میں ابراہیم کی ایک رسپیکٹ ہے، اس لیے کہ ساری دنیا میں اس وقت تک اسلام پہنچ چکا. اس وقت کی جو دنیا تھی، جسے انگریزی میں کہتے ہیں نون ورلڈ، ابراہیم کو اللہ نے دو بیٹے دیے، ایک اسحاق جو فلسطین کے بادشاہ بھی ہیں، نبی بھی ہیں، بادشاہ بھی، ایک اسماعیل جو عرب کی سرزمین اور حجاز کے نبی بھی ہیں، بادشاہ بھی. باپ کو دو اتنے بڑے بیٹے ملے کہ دونوں نبی بنے.
دونوں اپنے علاقے کے بادشاہ بنے، ایک کی اولاد کہلائی بنی اسماعیل، ایک کی اولاد کہلائی بنی اسرائیل. اب بڑی عزت ہے ابراہیم کی، ادھر جائیں تو عزت، اس شہر میں آئیں تو عزت. جب کسی آدمی کو کوئی اسٹیٹس اور عزت مل جاتی ہے تو عام آدمی اس سے اپنا ریلیشن جوڑنے لگتے ہیں. اب ہر آدمی کہنے لگا کہ میں تو ابراہیم والا ہوں، میں تو ابراہیم سے محبت کرتا ہوں، میں تو ابراہیم کے فیور میں ہوں. حضرت ابراہیم نے سنا جو کل تک میرے دشمن تھے اور آج بھی ان میں سے کچھ کے دلوں میں دشمنی ہے، لیکن حالات چینج ہو گئے ہیں تو وہ ہپوکریٹ بن گئے. زبان سے تو ان کو کہنا پڑتا ہے کہ ہم ابراہیم والے. ابراہیم نے دیکھا ہر آدمی، ایون جو میرے اگینسٹ ہے وہ بھی مجھے سلام کر رہا ہے اور میری عزت کر رہا ہے اور کہہ رہا ہے کہ وہ ابراہیمی ہے. نبی نہیں مانتا لیکن ابراہیم بادشاہ تو ہے نا. تو ابراہیم نے ایک مرتبہ اپنے سنسیئر اور اچھے چاہنے والوں سے کہا، مخلص، ہر ایک کی بات پہ یقین نہ کرنا، ومن تبعنی فانہ منی، جو اپنے ایکشن اور عمل میں مجھے فالو کر رہا ہے وہی میرا شیعہ، اور جو خالی زبان سے بات کر رہا ہے عمل میں میرے ساتھ نہیں وہ میرا شیعہ نہیں. سیم امام علی کی زندگی میں ہمارے سامنے یہ آیا کہ جب امام علی کو ظاہری خلافت ملی تو کل تک جو علی کے اتنے دشمن تھے کہ علی کو سلام بھی نہیں کرتے تھے، بلکہ جس راستے پہ علی جا رہے ہیں اگر وہ اسی راستے پہ آ رہا ہے اور علی کو دیکھے تو وہ اپنا ڈائریکشن چینج کر لیتا. کیوں؟ کہ اگر اسی روڈ پر علی سے ملاقات ہو گئی تو ہم تو علی کو سلام نہیں کریں گے، علی سلام کریں گے کہیں ہم کو جواب نہ دینا پڑے، جو علی کے اتنے دشمن تھے. اب جب علی کو حکومت ملی، خلافت، بادشاہت، امامت تو علی کے پاس ہمیشہ سے تھی اور ہمیشہ رہے گی، لیکن جب یہ بادشاہت ملی تو یہ سارے لوگ بھی علی والے بن گئے. سلمان فارسی کنفیوز ہو گئے، ابو ذر غفاری کنفیوز ہو گئے، عمار یاسر کنفیوز ہو گئے، مالک اشتر کنفیوز ہو گئے. مولا اگر اتنے سارے آپ کے شیعہ ہیں تو 25 ایئرز جو آپ کے خاندان نے اتنے پرابلم فیس کیے یہ لوگ کہاں تھے؟ مولا اب ایک آدمی کہہ رہا ہے کہ آئی ایم شیعہ آف علی، ہم اس کو جھوٹ بھی نہیں کہہ سکتے لیکن اس کی بات پہ ہمیں ٹرسٹ بھی نہیں آ رہا، یقین بھی نہیں آ رہا. تب میرے مولا نے ایک جملہ ارشاد فرمایا کہ اے سلمان و ابو ذر، اے عمار و مقداد، جو اپنے آپ کو زبان سے ہمارا شیعہ کہے اسے ہمارا شیعہ نہیں سمجھنا، جب تک کہ علامتان اس میں دو نشانیاں نہ چیک کر لینا، المحافظت علی اوقات الصلاۃ والمواساۃ علی الاخوان. پہلے یہ دیکھنا کہ وہ نماز کے وقت کا کتنا پابند ہے. نمازی ہے تو علی کا شیعہ ہے، اگر نمازی نہیں ہے تو علی والا نہیں. اور یہ دیکھ لینا اپنے مومن بھائیوں کی کتنی مدد کرتا ہے، اس کے گھر میں ڈالر ہے، اس کے گھر میں پاؤنڈ ہے، اس کے گھر میں درہم ہے، اس کے گھر میں دینار ہے، اس کے گھر میں شلنگ. کسی یتیم مومن، کسی بیوہ مومنہ، کسی مریض، کسی بیمار، اس کا خیال رکھ رہا ہے کہ نہیں رکھ رہا؟ لیکن دیٹس ناٹ دا اونلی حدیث. مولا کو اس ٹاپک پر بہت زیادہ بات کرنا پڑی، کیونکہ جب کسی کو بادشاہت مل جاتی ہے تو ہر آدمی اس کو اپنے آپ کو شو کرتا ہے کہ میں اس کے فیور میں ہوں. بار بار علی کو ایکسپلین کرنا پڑ رہا، جو اپنے آپ کو زبان سے ہمارا شیعہ کہے یہ انف نہیں ہے، اس کو اپنے ایکشن اور عمل میں ہمارا جیسا شیعہ بننا پڑے گا. اور یہیں پر پھر ہمارے سامنے امام علی سے لے کر زمانے کے امام تک ہر امام کی ایک بہت ہی امپورٹنٹ ایڈوائز اور انسٹرکشن ہمارے سامنے آئی. پہلے تو میں ایک بہت ہی فیمس اسٹوری کو شارٹ کر کے سناتا ہوں، بہت ہی فیمس ہے اس لیے میں اس کو شارٹ کر رہا ہوں تاکہ پھر اس کے بعد آپ کی سمجھ میں یہ بات آئے گی کہ اگر مثلا فار ایگزامپل آیت اللہ سیستانی نے انٹرنیٹ کی چیٹنگ کو حرام قرار دیا، اگر آیت اللہ سیستانی نے فیس بک کا اکاؤنٹ کھولنے کو حرام قرار دیا،
اگر آیت اللہ سیستانی نے موبائل اور سیل پہ ایس ایم ایس اور ٹیکس میسیجز کے ایکسچینج کو حرام قرار دیا ہے تو ریزن کیا؟ پہلے بہت ہی شارٹ اسٹوری، اسٹوری تو بہت ہی ڈیٹیل میں اور انٹرسٹنگ ہے لیکن چونکہ فیمس ہے، آج بھی آج کی رات بیچ میں ایک چھوٹی سی رات ہم کو مل گئی کہ ہم سو سکتے ہیں، ورنہ یسٹرڈے بھی ہم کو ساری رات جاگنا چاہیے تھا اور ٹمارو نائٹ بھی ساری رات جاگنے کی رات. اعمال شب قدر میں یہ دو عمل جو ہیں یہ الگ سے ہیں. نمبر ایک غسل، خالی غسل کرے چاہے پوری رات کوئی اور عمل نہ کرے، وہ خود اپنی جگہ پہ فل فلیج ایک عمل جس کا ثواب ہے، جس کے بینیفٹ. اور دوسرا یہ کہ ساری رات جاگ کر گزارنا، چاہے ساری رات عبادت نہ کر سکے لیکن خالی جاگ کر گزارے، یہ خود اپنی جگہ ایک مستقل اور الگ عمل. تو اب یہ بیچ میں ایک رات ایسی آئی ہے کہ تھوڑا سا آپ آرام کریں گے تو میں اپنی مجلس کو آج بہت لیندی نہیں کرنا چاہتا ہوں، یہ مسٹیک اور بھول مجھ سے کل کی مجلس میں ہو گئی. تو شارٹ رکھنا ہے. واقعہ بھی بڑا فیمس، مولا متقیان مسجد کوفہ سے نکلے اور بازار کوفہ کی جانب چلے. آج نجف زیادہ بڑا سٹی ہے، کوفہ چھوٹا رہ گیا. علی کے زمانے میں کوفہ بہت اہم شہر تھا، نجف کو تو کوئی جانتا بھی نہیں تھا، نجف ایک ڈیزرٹ تھا. جب امام علی کو نجف میں دفن کیا گیا کسی کو پتا بھی نہیں چلا. تو کوفہ بہت امپورٹنٹ شہر تھا اور اس کا ایک بہت بڑا بازار تھا، بازار کوفہ. بالکل مسجد کے یہ سامنے ہے جہاں پہ آج بھی مولا کی ایک بیٹی خدیجہ کی قبر، مولا کائنات کی ایک بیٹی کی جو قبر ہے مسجد کے بالکل باہر، آپ لوگ زیارت کے لیے جاتے بھی ہیں، وہ بازار کوفہ تھا. مولا گئے کسی کام سے جا رہے ہیں، دیکھا کہ ایک نوجوان کھڑا اور بہت اپنے آپ کو بنا کر سوار کر کنگی ونگی کی ہے، ڈریس بہت اچھا پہنا ہوا ہے. مولا چلے گئے، ایک گھنٹے کے بعد واپس آئے. جب آئے تو دیکھا کہ اسٹل وہ نوجوان وہیں پہ کھڑا ہوا. دنیا میں بہت سی ایسی جگہ ہیں جہاں میں نے امام باڑوں کے سامنے دیکھا، کوئی چھوٹا سا کیفے ہے، کوئی ریسٹورانٹ ہے، کوئی کولڈ اسپاٹ ہے، ہمارے یوتھ کھڑے پہ باتیں گپ شپ. مولا کائنات واپس آ رہے ہیں، دیکھا یہ نوجوان اسٹل وہیں پہ کھڑا. بہت ہی مشہور روایت ہے، میں شارٹ بہت شارٹ کر رہا ہوں. ایک بار مولا کو جلال آ گیا، کہا قمبر اسے گرفتار کر. اور مسجد کوفہ کے سامنے جو ایک گراؤنڈ ہے، یہ تو بازار کوفہ تھا جو باب الفیل کے سامنے، جہاں جناب خدیجہ کا روضہ. یہ باب الفیل میں غلط کہہ گیا، یہ تو معاویہ نے نام رکھا تھا باب الصوبان. خیر، اور جو دوسرا دروازہ ہے جہاں میسم تمار کا روضہ بنتا ہے، یہاں پہ علی کے زمانے میں گراؤنڈ تھا. کہا کہ اس کو وہاں لے کے جاؤ، وہاں پر اسی کو لے کے جاتے ہیں جس کو پنش کرنا ہو. اور سورہ نور کی پہلی آیت کا ٹرانسلیشن پڑھ لیجئے گا، میرے پاس ٹائم نہیں، پاس چیزیں میں شارٹ کرتا ہوں. پبلک کمپلین کرتی ہے مولانا آپ نے اسے اتنا شارٹ کیوں کیا، ڈیٹیل میں بیان کرتا ہوں. دوسری پبلک کمپلین کرتی ہے مولانا آپ 45 منٹ سے زیادہ کیوں پڑھ رہے ہیں. تو کبھی اس کی بات مانتا ہوں، کبھی اس کی بات مانتا ہوں. تو خیر، آیت پڑھنے کا بھی وقت نہیں. آیت یہ ہے کہ جب کسی گناہگار کو پنش کیا جائے تو مومنین کو چاہیے کہ جا کے وٹنس بنے اور یہ منظر اپنی آنکھ سے دیکھے. چنانچہ جیسے ہی علی کسی کو پنش کرتے ہیں، لوگ اپنی دکان چھوڑ کے وہاں آ جاتے ہیں. علی نے غلام سے کہا کہ آگے بڑھ کے اس نوجوان کو 10 کوڑے مارو. اب وہ نوجوان، ابھی تک تو اس کی سمجھ میں کچھ نہیں آ رہا تھا، لیکن جب اس نے دیکھا کہ وہ کوڑے مارے جا رہے ہیں، وہ غلام لیشز لے کے آگے بڑھ رہا، گھبرا کے وہ مرسی پٹیشن یا ریکویسٹ، مولا آپ مجھے پنش کر رہے ہیں، وائے، میری غلطی کیا ہے؟ مولا ایک مرتبہ اس کی بات سنی اور کہا کہ کیا تو بھول گیا کہ یہ علی کی حکومت، علی اپنی حکومت میں یہ برداشت نہیں کر سکتا کہ ایک نوجوان ایسی جگہ پہ کھڑا ہو جہاں سے گزرنے والی نامحرم عورتیں اس کو دیکھیں اور اس کی نگاہ عورتوں پہ پڑے. یہ علی کے خلافت ہے، یہ یزید کا زمانہ نہیں ہے، یہ معاویہ کی حکومت نہیں ہے کہ جیسا دل چاہے کرتے رہو. یہ علی ہے جہاں کوئی شریعت کی ذرا سی بھی مخالفت کرے گا تو سب سے پہلے علی اس کو پنش کرے گا. اس نے گھبرا کے کہا، مولا میں تو آپ کا شیعہ ہوں. وہ سمجھ رہا تھا کہ لفظ شیعہ کہوں گا تو اب علی تھوڑا فیور کریں گے.
ہم بھی تو یہی سمجھ رہے ہیں نا, بڑے سے بڑا گناہ کرو, نماز قضا کرو, خمس ادا نہ کرو, غیبتیں کرو, کسی کا مال کھا لو, کسی کی توہین کرو, قیامت کے دن جنت مل جائے گی کیونکہ علی کے شیعہ ہو. جنت ملے گی لیکن آفٹر پنشمنٹ, اور پنش بھی کوئی اور نہیں کرے گا, خود مولا علی کریں گے. ایک بار نوجوان نے کہا مولا میں آپ کا شیعہ ہوں, علی کا جواب یہ تھا تم جھوٹ بول رہے, تمہارا ایکشن بتا رہا تم میرے شیعہ نہیں. علی کا شیعہ وہ ہوتا ہے کہ جس کے ایکشن علی جیسے. اب یہاں پر کل رات کو جو بات جہاں تک تھی, دیکھیں یہ کنیکشن وہیں سے ملا. حجاب, عورت اور مرد کا سیپریشن, مکس گیدرنگ کو کنڈیم کرنا. ایک بات یاد رکھیے گا کہ اسلام اور تمام باقی ریلیجن ان میں ایک بہت بڑا فرق ہے. ہم کسی کو کریٹیسائز نہیں کر رہے, ہر ریلیجن کا ہم ریسپیکٹ کرتے ہیں, لیکن ہر ریلیجن کے اپنے کچھ رولز ہوتے ہیں. باقی جتنے ریلیجن ہیں وہ کہتے ہیں کہ ریلیجن جو ہے وہ پلیس آف ورشپ یا عبادت گاہ کے اندر, باہر نکلو تو تم آزاد. چرچ میں کرسچن ہو, سینگوا میں جو ہو, مندر میں ہندو ہو, گردوارے میں سکھ. اسلام کہتا ہے تم 24 آور جہاں پر بھی بیٹھے ہو تمہیں اتنا ہی پوائس ہو کے بیٹھنا ہے جیسے مسجد کے اندر تمہیں بیٹھنا چاہیے, کیونکہ اللہ ایک ہی اللہ, وہی مسجد میں ہے اور وہی بازار میں. ہمارے یہاں بہت سی لیڈیز کی عادت ہے امام باڑے میں آئیں گی تو ایسا حجاب, اور برتھ ڈے پارٹی میں جائیں گی, اور کسی شادی کے فنکشن میں شرکت کریں گی, اور فیملی گیدرنگ میں جمع ہوں گی. ہمارے یہاں بہت سی عورتوں کی عادت ہے کہ دار السلام میں ہیں تو ایسا نظر آئے گا ان سے بڑا حجاب کرنے والا کوئی نہیں, لیکن وہی جب ٹورنٹو جائیں گی, وہی جب وینکوور جائیں گی, وہی جب شاپنگ مال میں جائیں گی, وہی جب نیویارک میں گھومیں گی. چلیں, یہ عورتیں بیٹر دین دوست جو کہیں پر بھی حجاب نہیں کرتی ہیں ان سے تو یہ اچھی ہیں. امام باڑے کا رسپیکٹ تو رکھا انہوں نے, لیکن اگر یہ حجاب اللہ اور شہزادی فاطمہ کے لیے تو ہر جگہ کرنا ہے جتنا امام باڑے کے اندر حجاب کے ساتھ بیٹھنا, اتنا ہی شادی کے مکس گیدرنگ کے اندر بھی حجاب کے ساتھ بیٹھنا, وہ بھی اگر پرمیشن ہو. شادی کی 90% مکس گیدرنگ تو ہی حرام, مگر اس میں سب سے زیادہ اسٹرکٹ امام علی تھے, اور یہی وجہ تھی کہ امام علی کے لوگ وہ لوگ بھی اگینسٹ ہو رہے ہیں جو بیچ میں نیوٹرل ہو گئے تھے. یہ عجیب امام علی, نہ ہمیں خوشی منانے دیتے, نہ ہماری شادی صحیح ہونے دیتے, نہ بچے کی برتھ ڈے پارٹی کو صحیح طریقے سے منانے دیتے. عورتیں کہتی ہیں سارا سال ہم نے انڈیا سے اور بمبئی سے اتنے اچھے ڈریسز منگوائے, یہ دکھانے بھی نہیں دیتے کسی کو. اپنے لیے کو تھوڑی ڈریس پہنا جاتا ہے, تو دوسروں کو دکھانے کے لیے پہنا جاتا. لیکن یہاں پہ اس بات کو بہت زیادہ ریپیٹ کرنے کا فائدہ نہیں. مجھے یقین ہے کہ دار السلام کے ممبر پہ جو عالم, جو ذاکر, مجھ جیسا جو اسٹوڈنٹ آتا ہے وہ حجاب پہ ضرور پہنچا ہوگا, اور لوگوں نے یہ کہہ دیا ہوگا مولانا کا کام ہے پڑھنا, ہمارا کام ہے ایک کان سے سن کے دوسرے کان سے بھول جانا. لیکن میں بات یہ نہیں حجاب پر نہیں کر رہا ہوں, بات میں اس پہ کہہ رہا ہوں کہ امام علی نے یہاں پہ اس واقعے میں, اس سٹوری میں ایک بہت امپورٹنٹ میسج دیا, اور یہ وہ انسٹرکشن ہے جو آگے چل کر ہمارے مہاراج جس لائک آغا سیستانی جو فیس بک اور انٹرنیٹ چیٹنگ اور اس سب کو حرام کرتی, یہی واقعہ جو ہے یہ آگے چل کے فتویٰ بناتا. لیکن یہاں پہ بات پہنچی ہے تو رک کے میں ایک مختصر سی بات کروں, اور وہ یہ ہے کہ اگر آپ سے کہا جائے کہ ایک عادل فائز مرجع نائب امام ولی فقی اس کی حکومت, اور ایک حکومت ظالم جابر کافر دشمن اہل بیت اس کی حکومت, دو حکومتیں آپ کے سامنے ہوں, ایک عادل کی ہو, عالم کی ہو, مجتہد کی ہو, مرجع کی ہو, ولی فقی کی ہو, نائب امام کی, اور ایک ظالم جابر دشمن اہل بیت دشمن اسلام, کون سی حکومت میں آپ کو تمام واجبات اور مستحبات وغیرہ کی پریکٹس کی اجازت ملے گی؟ آپ کہیں گے کہ نائب امام کی حکومت, اور یقیناً آپ کا ریپلائی صحیح ہے. لیکن ایک مستحب اسلام میں ایسا, چونکہ یہ آپ کی آنکھوں کے سامنے کا واقعہ اس لیے پڑھ رہا ہوں, ہسٹری کی بات نہیں پڑھ رہا کیونکہ ہسٹری آپ نے دیکھی نہیں, یہ تو آپ دیکھ رہے ہیں.
ایک سنیے، ایک مستحب اسلام میں ایسا، صدام نے اس کی اجازت دی تھی اور پروموٹ کیا تھا، شاہ ایران نے اس کی اجازت دی تھی اور پروموٹ کیا تھا، ایک سے ایک دشمن اہل بیت اس کی پرمیشن دے رہے اور پروموٹ کر رہے ہیں مستحب. لیکن ایران میں اسلامی حکومت امام خمینی رضوان اللہ علیہ کی آئی، اس کے اوپر پابندی لگ گئی. عراق میں ایک اسلامی حکومت تو نہیں آئی لیکن نجف اور کربلا کا کنٹرول مراجعہ کے ہاتھ میں آیا، اس پہ پابندی لگ گئی. کتنی الٹی بات. صدام تو ہر واجب اور ہر مستحب کو ختم کرے گا، شاہ ایران تو ہر واجب اور ہر مستحب پہ ریسٹرکشن لگائے گا، امام خمینی تو شریعت کو پورا پورا فالو کرائیں گے. آیت اللہ سیستانی اور آیت اللہ حافظ بشیر نجفی اور آیت اللہ اسحاق فیاض اور آیت اللہ سعید طباطبائی الحکیم، وہ چار مراجع کی کمیٹی جو نجف اور کربلا کو کنٹرول کر رہی. لیکن ایک مستحب ایسا جس میں بالکل آپ کو الٹا نظر آیا، وہ کیا؟ وہ یہ ہے کہ کتابوں میں لکھا، مفاتیح الجنان میں بھی ہے، کہ جب انسان کسی امام معصوم کے حرم کی زیارت کے لیے جائے تو ون آف دا مستحب یہ ہے کہ زری کا طواف کرے، قبر کے چاروں طرف ایک سرکٹ کمپلیٹ کرے، کراؤنڈ لگائے. بہت ساری چیزیں ہیں نا، کہ نئے کپڑے پہنے یا ایٹ لیسٹ پاک و پاکیزہ کپڑے، خوشبو لگائے سوائے کربلا کے، لیکن بہرحال مستحبات کی لسٹ کے اندر غسل کرے. تو یہ بھی ایک لفظ آتا کہ وہ زری کے قریب جائے، پہلے تو پرمیشن لے اذن دخول، اس کے بعد جا کے سلام کرے یعنی زیارت پڑے، پھر زری کا ایک طواف کرے. صدام کے زمانے میں تمام زری کے طواف کی فل پرمیشن تھی. شاہ ایران کے زمانے میں مشہد مقدس اور معصومہ قم کی زری پوری پوری طواف ہوتا تھا. جیسے ہی ایران میں اسلامی حکومت آئی، جیسے ہی عراق میں صدام ٹاپل ہوا اور مراجع کا کنٹرول کم از کم روزوں کے اوپر ہو گئے، یہ طواف پہ پابندی لگ گئی. اب آپ طواف نہیں کر سکتے، اس لیے نہیں کر سکتے کہ پارٹیشن ہو گئے آدھی زری عورتوں میں آدھی زری مردوں میں، اور اس کی وجہ سے اور بھی کئی چیزیں ایسی ہیں جو ہمارے ہاتھ سے چلی گئی. کتنا میرا دل تڑپتا ہے کہ میں کاظمین میں جاؤں تو خواجہ نصیر الدین طوسی کی قبر کی زیارت کروں، جن کے بارے میں کہا جاتا کہ بارہ امام کے بعد اسلام کو اور شیعت کو سب سے زیادہ خواجہ نصیر الدین طوسی نے پھیلایا ہے اور تبلیغ کی. کتنا ہماری عورتوں کا دل چاہتا ہے کہ وہ کاظمین جائے تو شیخ مفید کی قبر کی زیارت کرے، جن کے پاس شہزادی فاطمہ نے آ کر کہا تھا کہ اے مفید میرے ان بچوں کو علم دین سکھاؤ، جن میں سے ایک بچہ سید مرتضی بنا، دوسرا سید رضی. یہ بات کل آ چکی. نہیں جا سکتی عورتیں شیخ مفید کی قبر پر، نہیں جا سکتے ہم مرد خواجہ نصیر الدین طوسی کی قبر پر. کربلا میں نجف میں کتنا دل چاہتا ہے ہماری خواتین کا کہ علامہ ہلی کی قبر پہ جا کے کم از کم زیارت کر کے فاتحہ پڑھ، مقدس اردبیلی کی قبر پہ جا کے زیارت کر کے فاتحہ پڑھ. نہیں جا سکتی ہیں ان دو قبروں پر جو تاریخ شیعت کے اتنے بڑے بڑے مجتہدین. اور سب سے بڑھ کر کتنا میرا دل چاہتا کہ مولائے متقیان کا ایک ایسا زندہ معجزہ جس کی نشانی آج بھی زری کے اندر میں جا کے زیارت کروں، نہیں کر سکتا ہوں. آپ سب سمجھ رہے ہیں، اس لیے کہ آپ لوگ اب کربلا نجف بہت ریگولر جا رہے ہیں. کاظمین کے اندر زری کے دو حصے ہو گئے، یہ لیڈیز وہ جینٹ. خواجہ نصیر الدین اور طوسی کے قبر لیڈیز کے پورشن میں چلی گئی، ہم نہیں جا سکتے. شیخ مفید کے قبر مردوں کے حصے میں آ گئی، عورتیں نہیں آ سکتی. مولائے کائنات کی زری کے دو حصے کر دیے گئے، مقدس ارض بیلی اور علامہ ہلی مردوں کے سیکشن میں عورتیں نہیں آ سکتی. اور مولا کا وہ مشہور معجزہ جس کے سائن آج بھی مولا کی زری میں، وہ عورتوں کے سیکشن میں پہنچ گئے، ہم مرد نہیں جا سکتے. مرہ ابن قیس کا واقعہ نا، جو مولا کی دو انگلیاں زری سے باہر نکلی تھی اور اس ظالم دشمن اہل بیت کو ان دو انگلیوں نے اس طرح سے دو ٹکڑے کیے تھے جیسے خیبر میں علی کی تلوار نے مرہ کے دو ٹکڑے کر دیے. وہ خیبر علی گئے تھے، یہ مرہ ابن قیس علی کی شہادت کے کئی سو سال بعد آیا اور کہا کہ میں علی کی قبر سے بدلہ لوں گا، جیسے متوکل کا جملہ میں تین دن پہلے کہہ چکا ہوں. اور ایک بار قبر سے علی کی دو انگلیاں نکلی اور اس طرح سے اس کے دو ٹکڑے کیے جیسے بالکل مرہب کا لاشا نظر آ رہا ہے، وہ دو انگلیوں کے نشان، انگلیاں نہیں لیکن جہاں سے باہر آئیں آج بھی زری میں موجود ہیں.
مگر عورتوں کے سیکشن میں خواتین زیارت کر سکتی ہیں. ہم نے زیارت کی تھی صدام کے زمانے میں. صدام کے زمانے میں علی کے معجزے کی زیارت کر رہے ہیں اور آیت اللہ سیستانی کے کنٹرول میں اور باقی مراجع کے ہم زیارت نہیں کر پا رہے ہیں. علی کے قبر سے بہت سارے معجزات ہوئے. ایک تو کل آپ نے سن لیا تھا, مگر یہ اونلی معجزہ ہے جس کا سائن اب تک موجود ہے, آنکھوں سے نظر آ رہا. تو اب جو بات میں کہہ رہا تھا اس کو کمپلیٹ کروں تو سوال یہ پیدا ہوتا کہ ظالم دشمن علی دشمن اہل بیت پرمیشن دے رہا اور نائب امام ولی فقی مرجع وقت وہ ایسی پابندی لگا رہا کہ زبانی نہیں پارٹیشن ڈال دیا گیا, کوئی ادھر سے ادھر جا ہی نہیں سکتا. بہت ہی کونے میں جا کے آپ جھانک کے دیکھیں اگر پہلے سے پتا ہو تو مردوں کو ذرا سا وہ بھی بہت کلیئر ویو نہیں ذرا سا ایک ویو نظر آ جاتا. صدام کے زمانے میں تو ایسا نہیں تھا. جواب اس کا وہی ہے جو دار السلام کے اس مجمع میں 99% لوگ جانتے ہیں, اور وہ یہ ہے کہ اسلام کا ایک اصول, دو چیزیں ہیں جن میں سے اصل چیز تو مجھے بعد میں بتانا ہے, پہلے تو یہ بات, جب کبھی واجب اور سنت میں ٹکراؤ یا واجب ملے گا یا سنت ملے گا تو واجب کو لینا ضروری ہے, سنت کو چھوڑ دو. ہر ایک کو پتا عورت اور مرد کے درمیان ایک سیپریشن ہونا چاہیے, چاہے آپ امام علی کے روزے کی زیارت کر رہے ہوں یا آقا حسین کی قبر پہ سلام کر رہے ہیں. زری کے گرد طواف کرنا بہت اگر ہے تو سنت, اور عورت اور مرد کو ایک دوسرے میں سیپریشن رکھنا واجب. صدام تو یہی چاہے گا کہ واجب لوگوں کے ہاتھ سے نکل جائیں, حرام کام لوگوں سے ہوں, کوئی پارٹیشن نہیں تھا. لیکن نائب امام, لیکن نائب امام علی, لیکن مرجع وقت, یہ اس کی ڈیوٹی بنتی ہے. کہا چلو ایک سنت ان کو نہ ملے کوئی بات نہیں, لیکن پھر حرام نہیں ہونا چاہیے. یہ حجاب کی اتنی ہی تو اہمیت ہے نا, یہ عورت اور مرد کے الگ ہونے کا ایک میسج لے کر آئی ہے. کربلا اور نجف سے بھی زیارت کیجئے, وہاں سے برکتیں ملیں گی, وہاں حاجتیں قبول ہوں گی. آپ کے لائف کے سارے پرابلم کربلا اور نجف دور کرے گا, لیکن ون وے ٹریفک تو نہ چلائیے نا, کہ آپ جو امام سے کہیں امام تو آپ کی بات مانے اور جو امام آپ کو آرڈر دیں وہ ہم کو نہیں ماننا. کم از کم یہی میسج لے کے آئیے کہ حجاب خالی امام باڑے کی حد تک نہیں ہوتا, اتنا اہم ہے کہ اس کی وجہ سے اگر کچھ زیارتیں مس ہو رہی ہیں تو ہو جائیں. لیکن یہ والی چیز دار السلام کی مجمع میں 99% لوگ جانتے ہیں کہ واجب اور سنت میں ٹکراؤ ہو تو چھوڑ دو سنت کو. لیکن میں بتا رہا ہوں کربلا اور نجف کے حوالے سے کہ کتنا امپورٹنٹ ہے اسلام کے اندر. مگر آج اصل بات مجھے دوسری کرنا تھی, کتنا وقت بچا ہے, ابھی بہت وقت ہے. وہ دوسری بات یہ تھی کہ ہو سکتا ہے کوئی نوجوان مجھ سے ایک سوال کرے, ہو سکتا ہے کوئی بزرگ مجھ سے ایک اعتراض کرے, اور وہ یہ کہ مولانا اگر ایک نوجوان مارکیٹ کے اندر کھڑا ہوا ہے اور کوئی اور کام نہیں کر رہا تو کیا یہ حرام ہے؟ اگر وہ حرام کام نہیں کر رہا تو وائے امام علی پنشڈ ہم, جب حرام ہی کام ایک حلال کام کر رہا. دیکھیے یہ بہت اہم ایک اصول یاد رکھیے گا اسلام کا, امام علی کی سیرت کا, 11 اماموں کا میسج. بہت سارے حلال بھی حرام ہو جاتے ہیں, حلال وہ بھی حرام ہو جاتے ہیں اگر آہستہ آہستہ وہ حلال آپ کو حرام کی جانب لے جائے. اور شیطان کی بڑی عجیب ٹرک ہے, شیطان ڈائریکٹ مومن کے اوپر اٹیک نہیں کرتا ہے. اسے پتا ہے کہ ایک مومن سے میں کہوں گا کہ شراب پیو, وہ کبھی نہیں پیے گا. وہ شراب کے نام سے مومن کو نہیں بہکائے گا, وہ کسی حلال کام کے ذریعے سے مومن کو بہکائے گا. بہت ہی مشہور ایک اور روایت سن لیجئے. انفارچونیٹلی آج یہ دو روایتیں میں پڑھ رہا ہوں, ایک جو پڑھ چکا نوجوان کی پنشمنٹ اور ایک یہ, دونوں بہت فیمس. اور آپ حضرات کہیں گے کہ مولانا آپ ہمارا ٹائم ویسٹ کر رہے ہیں, تو اس کو بہت ہی شارٹ کر رہا ہوں. برسیسا, کیونکہ یہ راتیں اعمال کی راتیں بھی ہیں. برسیسا بنی اسرائیل کا ایک ایسا پوائس انسان, ایسا پوائس انسان. اچھا یہ حدیث ہے امام کی,
یہ خالی ہسٹری کی بک نہیں ہے، یہ بہار الانوار کی روایت. وہ اتنا پوائس تھا کہ ہمارے یہاں ایک لسٹ ہے کتابوں میں، کس چیز کی لسٹ ہے؟ مستجاب الدعوات. مستجاب الدعوات ایک اسٹیٹس ہے جو اللہ ہر ایک کو نہیں دیتا، ہر عالم کو بھی نہیں ملتا، ہر مجتہد کو بھی نہیں ملتا. مستجاب الدعوات کا مطلب ایسا آدمی جس کی زبان میں اللہ نے اتنی طاقت رکھ دی ہے، وہ جس کے لیے دعا کرے فوراً دعا قبول. مستجاب الدعوات کچھ لوگ ایسے ہسٹری میں گزرے. ان میں ایک وہ بلعم باعور تھا جو اتنا ہائی اسٹیٹس کا تھا، اور قرآن نے اس کے لیے لفظ کتا استعمال کیا. یہ لفظ قرآن میں آیا ہے سورہ آراف میں. اور ایک یہ برسیسا تھا مستجاب الدعوات. اور آج بھی دنیا میں ایسے کچھ لوگ ہیں، اللہ نے ان کی زبان میں اتنی طاقت رکھی، اور یہ ایسے نہیں مل جاتا، یہ تقوی اور پائٹی سے ملتا. اور جن لوگوں کو مستجاب الدعوات بننے کا شوق ہے، کچھ ایسے لوگ ہیں، وہ علم عرفان کی طرف چلے جاتے ہیں اور مس گائیڈ ہو جاتے ہیں. ہمارے آج بہت سارے یوتھ ہیں جن کو کہیں سے پتا چل گیا کہ ایک علم ہے علم عرفان جو آغا تقی بہجت کے پاس تھا. وہ بالکل ڈیفرنٹ ٹاپک ہے. پھر میں نے یہ بات کیوں چھیڑی؟ اس کا ذکر کل آئے گا ایک خاص وجہ سے. آج صرف اتنی سی بات، مستجاب الدعوات تمہاری پائیٹی. اتنی وہ عبادت کرتے ہیں، اتنا وہ اپنے نفس کو کنٹرول کرتے ہیں. برسیسا بھی مستجاب الدعوات کی لسٹ میں شامل. جس کے لیے دعا کرتا ہے اللہ اس کی دعا فوراً قبول کر دیتا. چنانچہ ساری بنی اسرائیل میں بہت ہی فیمس ہے، بہت ہی پاپولر. ہر آدمی اپنے پرابلم کو سالو کرانے اس کے پاس آتا. بنی اسرائیل میں، یعنی ایون وہاں کا جو اس وقت کا کنگ تھا، وہ بھی برسیسا کی بہت رسپیکٹ کرتا تھا اور بہت زیادہ ٹرسٹ کرتا تھا. یعنی یہ لوگ کم از کم 100 سال تو ان کا کیریکٹر اور ان کی پائٹی لوگوں کے سامنے آئی ہوتی ہے. ان نون لوگ نہیں ہوتے. 100 سال، 150 سال سے کم ان کی ایج نہیں ہوتی ہے. لوگ دیکھتے ہیں کتنے پوائسی ہیں. ایک نوجوان لڑکی 18 سال 20 سال کی بیمار ہو گئی، اب تمام ڈاکٹروں سے علاج کرا لیا. ہماری سیکنڈ مجلس، بیمار اگر آدمی ہوگا تو دعا سے شفا نہیں ملے گی جب تک دوا نہیں کرے گا. یہ باتیں، بہت ساری باتیں پہلے آ چکی. ایک بات، بہن بیمار ہوئی، اس کے بھائی، بڑے بھائی، بہت پریشان اور بہت پیسے والی فیملی. آخر جس دن ڈاکٹروں نے یہ کہہ دیا کہ اب دوا ختم، اب تو خالی دعا کا مسئلہ. آج بھی کچھ ایسے پیشنٹ ہوتے ہیں کہ ڈاکٹر کہہ دیتے ہیں بس ہماری میڈیکل سائنس ختم ہو گئی، اب ہم کچھ نہیں کر سکتے، بس اب آپ دعا کیجئے. جب یہ اسٹیج آ گیا تو بھائیوں نے آپس میں ایک دوسرے سے مشورہ کیا کہ اب تو برسیسا کے پاس جانا. وہ شہر سے باہر، ایسے لوگ عموماً سٹی سے باہر جنگل میں چرچ میں رہتے تھے، جو کل بھی بات آ گئی، وہاں پہنچے. برسیسا، ہماری بہن اتنی بیمار ہے، کوئی فائدہ نہیں ہو رہا، سارے اب تو ڈاکٹروں نے دوا دینا بند کر دی، دعا کرو. اس نے کہا ٹھیک ہے، میں دعا کروں گا جب دعا کا وقت آئے گا. اچھا، دعا کے لیے بھی کچھ ٹائمنگ ہوتے ہیں. ہر وقت آپ دعا کر سکتے ہیں، لیکن کچھ ٹائمنگ کی دعا جلدی قبول. شب قدر، آپ کل رات کو کیوں جاگیں گے؟ آج رات کو بھی جاگ کے آپ دعا کر سکتے ہیں، لیکن آنے والی رات کی اہمیت زیادہ. برسیسا نے کہا مثلاً کل کی رات امپورٹنٹ ہے، میں اس کے لیے دعا کروں، اس کو لے جاؤ. بھائیوں نے کہا نہیں نہیں، آپ بھول نہ جائیں، آپ کو یاد رہے، ہم اپنی بہن کو یہیں ایک کونے میں چھوڑ دیتے. ایک امام بڑا، ایک مسجد، ایک چرچ بہت بڑا، آپ اس کو دیکھیں گے تو آپ کو یاد رہے گا، تو آپ دعا کریں گے. یہ کہہ کے بھائی چلے گا. اب بھائی تو خیر نارمل آدمی تھے، برسیسا تو عبادت گزار. امام نے کہا دیکھو، اس نے پہلا گناہ تو یہ کر لی، ریئلائز ہی نہیں کیا. بہت مشہور روایت ہے، میں جلدی آگے بڑھتا ہوں، کہ مرد اور عورت اگر نامحرم ہو تو ایک جگہ پہ رہنا بھی ان کے لیے جائز نہیں. اس نے کیوں پرمیشن دے دی کہ یہاں چھوڑ کے چلے جاؤ جبکہ یہاں کوئی اور نہیں؟ اس کو اپنے آپ پر بھی بہت ٹرسٹ تھا، اپنی عبادت پہ بھی بہت ٹرسٹ تھا. اس نے سوچا میرا اس سے کیا تعلق ہے ایک الگ کمرے میں. وہ شیطان کو چانس چاہیے.
وہ آپ کے گھر میں انٹر ہونا چاہتا ہے، اس کو کوئی جگہ چاہیے کہاں سے وہ انٹر ہو. ہر طرف سے آپ نے راستہ بند کیا ہے، کہیں سے ذرا سی اوپننگ اس کو مل جاتی ہے، وہاں سے گھس آتا. دروازہ بند، کھڑکی بند، ایک وینٹیلیٹر، ایک روشن دان، چھت میں ایک سوراخ مل گیا، وہاں سے آگے. برسیسا پہ اٹیک کرنا چاہ رہا تھا، آج تک چانس نہیں مل رہا تھا. برسیسا نے ایک ہاریبل مسٹیک کی کہ نامحرم کو اپنے گھر کے کمرے میں رہنے کی پرمیشن دے دی. چنانچہ پھر اب مجھے کہنے کی بھی ضرورت نہیں ہے اور ٹائم بھی نہیں. چنانچہ نیکسٹ سے جی آیا کہ جب رات کا اندھیرا چھایا اور برسیسا کسی کام سے باہر نکلا، اس لڑکی پہ نگاہ پڑی، وہ تو بیمار، اسے تو اپنا ہوش بھی نہیں کہ کپڑے کیسے اور کس پوزیشن میں ہے. بس شیطان نے موقع سے فائدہ اٹھایا، اس سے بڑا گناہ کروا لی. امام نے کہا یہ شیطان کا طریقہ، وہ اس طرح سیڑھیاں چڑھتا ہے اسٹیپ بائی اسٹیپ. اب جب یہ گناہ اس نے کر لیا اور اگلے دن اس کو ریئلائز ہوا، اوہ 150 سال سے میری عزت، میرا احترام، میرا تقویٰ، میری پائیٹی پبلک کو پتا چلے گا تو میری کتنی انسلٹ و توہین ہوگی، کیا کیا جائے. گناہ چھپانے کے لیے لڑکی کو اس نے قتل کیا اور جنگل میں کونے میں جا کے اس کی قبر بنا دی. قبر بھی نہیں بنائی، اس کو زمین کے اندر دفن کر دی. امام نے کہا شیطان کا طریقہ دیکھ رہے، پہلے ایک چھوٹا سا گناہ کروائے، نامحرم کے ساتھ ایک جگہ جمع ہو گئے، اس کے بعد اس سے بڑا گناہ کروایا حرام کاری، اس کے بعد اس سے بڑا گناہ کرایا قتل. بھائی آگئے 2-4 ویک کے بعد، ہماری بہن کی حالت کیسی؟ ایک بار وہ کہتا کیسی بہن، تو مجھے ہم چھوڑ کے گئے تھے، کہا میں نے تو نیکسٹ ڈے دعا کی تھی، وہ ٹھیک ہو گئی تھی، وہ چلی گئی. امام نے کہا اب اس سے بڑا گناہ کروایا جھوٹ. ہے جھوٹ اتنا بڑا گناہ؟ ہم تو جھوٹ کو گناہ ہی نہیں سمجھتے. امام فرما رہے ہیں کہ مومن قتل کر سکتا ہے، شراب پی سکتا ہے، زنا کر سکتا ہے، جھوٹ نہیں بول سکتا. اتنا بڑا گناہ، ہم اور آپ کو اسے گناہ بھی نہیں سمجھتے. امام سے پوچھا گیا مولا دنیا کا سب سے بڑا گناہ کون سا ہے؟ کہا جسے گناہگار یہ سمجھ کے کرے کہ یہ تو گناہ ہی نہیں. اب یہاں بھی امام بتا رہے ہیں کہ قتل سے بڑا گناہ جھوٹ. بھائیوں سے کہا کہ وہ تو چلی گئی. اچھا بھائیوں کو ٹرسٹ ہے، وہ باہر آ گئے، ایک دوسرے سے کہنے لگے ہماری بہن کہاں چلی گئی. اب شیطان نے یہ سارا واقعہ اس لیے تو نہیں کیا تھا نا، چنانچہ وہ آیا بھائیوں کے پاس اور کہا تمہاری بہن کہیں نہیں گئی، اس نے اسے قتل کر کے جنگل میں وہاں دفن کیا ہے. گئے تو واقعاً ڈیڈ باڈی مل گئی. سیدھا بادشاہ کے پاس پہنچے کہ ہم نے اتنا ٹرسٹ کیا تھا، اس نے ہماری بہن کے ساتھ پہلے حرام بھی کیا اور قتل بھی کیا. غیظ و غضب کے عالم میں بادشاہ نے کہا میں اتنی رسپیکٹ کروں اور یہ ایسا گناہگار نکلے، اسے اللہ کے ہینگ کر دو، پھانسی دے دو. یہاں پہ یہ روایت قرآن کے اندر شامل ہو گئی. میں نے کہا تھا نا کہ یہ کوئی تاریخ کا واقعہ نہیں ہے، یہ حدیث ہے، اور ایسی حدیث ہے جو سورہ حشر کی تفسیر میں امام نے بیان کی ہے. کہا کہ ایک بار اسے پکڑ کے لایا گیا، پورا شہر یہ منظر دیکھنے آ گئے، اتنا نیک، اتنا مقدس، اتنا متقی، اتنا بڑا گناہ کیا. جب اسے پھانسی پہ لے جایا گیا تو ایک بار شیطان اس کے قریب آیا اور کہا میں تجھے بچا سکتا ہوں، مجھے سجدہ کر دے اور میں تجھے بچا لوں گا. گھبرا کے کہا میں کیسے سجدہ کروں؟ کہا اشارے سے کر دے. ایک بار برسیسا کہتا ہے تو مجھے بچا لے گا؟ کہا ہاں بچا لوں گا. ادھر بادشاہ کے غلام نے گلے کے اندر وہ رسی ڈالی جو پھانسی دیتے ہیں، یہ ہیں. ادھر اس نے سر کے اشارے سے سجدہ کیا اور شیطان نے جو جملہ کہا وہ اللہ نے قرآن میں شامل کر دی. اذ قال للانسان اکفر، یاد کرو وہ واقعہ جب شیطان نے ایک آدمی سے کہا تھا کفر اختیار کرو، کسی اور کو سجدہ کرنا کفر ہے نا. فلما کفر، اور جب برسیسا نے شیطان کی بات مان لی، شیطان یہ کہہ کے بھاگا قالا انا بری منکا، ارے میں تجھ سے بیزار، میں تجھ سے دور ہوں. انی اخاف اللہ رب العالمین، میں تو خود اللہ سے ڈرتا ہوں، اللہ کے سامنے میں تیری کیا مدد کروں گا. امام نے کہا دیکھا تم نے، پہلے نامحرم کے ساتھ جمع ہونا، پھر حرام، پھر قتل، پھر جھوٹ، پھر کفر، پورا ایمان چھین کے لے گیا شیطان. یہ ہے شیطان کے ٹرک مومن کے لیے. پہلے بڑا گناہ نہیں کروائے گا، بہت چھوٹا گناہ آپ سے کروائے گا، بلکہ ہو سکتا ہے پہلے چھوٹا گناہ بھی نہ کروائے.
ایک حلال کام کروائے گا، یہ حلال آپ کو آہستہ آہستہ حرام میں لے جائے گا۔ کراچی میں 75-76 میں میں رمضان میں بہت ایسے درس دیتا تھا، پورا پورا رمضان۔ اور کراچی تو آپ نے سنا تو ہوگا ایک ایسا شہر، اب حالات خراب ہو گئے، ورنہ پہلے تو رات کو روزہ کھولنے کے بعد 9 سے 10 ایک جگہ اسپیڈ، 10:30 to 11:30 دوسری جگہ اسپیڈ، 12:30 to 1:30 پورا مہینہ تیسری جگہ اسپیڈ۔ تو اس کے نتیجے میں کچھ ایسے پوائس اور ریلیجس نوجوان مجھے نظر آئے، بہت ہی ریلیجس، بہت ہی پوائس۔ یہ انقلاب ایران سے پہلے کی بات، انقلاب کے بعد تو کافی چینج آیا، لیکن بیفور انقلاب۔ پھر پتا چلا کہ ایجوکیشن لینے کے لیے وہ امریکہ چلے گئے۔ جب میں 90s میں امریکہ گیا تو وہ لوگ مجھے ملے اور ان کو دیکھ کے میں گھبرا گیا، اتنا ان میں چینج آ چکا ہے کہ جو نماز شب تک قضا نہیں کرتے تھے، اب واجب نماز بھی نہیں پڑھا کرتے، جو سال کے اندر 12 میں سے 9 مہینے روزہ رکھتے تھے کراچی میں، وہ رمضان کے اندر بھی روزہ تو چھوڑے، دن کے وقت ڈرنک کرتے۔ میں ایک دن ان کو بٹھایا اور کہا کہ لوگوں میں چینج آ جاتا ہے ویسٹ میں آ کر، مگر آپ انقلاب سے پہلے کراچی میں اتنے پوائس تھے، انقلاب کے بعد آپ گئے امریکہ اور اتنا چینج ہو گئے، آخر کیسے شیطان نے آپ کو مس گائیڈ کیا مجھے بتائیے، تاکہ میں جنرل پبلک کو بھی جا کے یہ بتاؤں۔ شیطان نے آپ کو شراب کے ذریعے سے بہکا دیا، کہنے لگے نہیں مولا، ہمیں شراب نے نہیں مارا، ہمیں اورنج جوس نے مارا۔ ہاں کیا مطلب اورنج جوس؟ کہا کہ ہاں، جب ہم یہاں پہ آئے اور یونیورسٹی میں پڑھ رہے تھے تو اکثر اسٹوڈینٹس کے فنکشن ہوتے تھے، خاص طور پہ کرسمس کی پارٹی، ایسٹر کا موقع، پھر نیو ایئر ڈے، پھر تھینکس گیونگ ڈے۔ تو ایک طریقہ یہ تھا کہ جو اسٹوڈینٹ فورن سے آتے ہیں، بہت سی فیملی یہ سمجھ کر کے، یہ بیچارے اکیلے ہیں، یہاں ماں باپ ان کے نہیں، اپنی اپنے فیملی فنکشن میں بھی ان کو بلاتے ہیں۔ یہ بھی ایک چیریٹی کا کام ہے کہ اسپتال میں جاؤ، کوئی مریض ہو جس کی کوئی فیملی نہ ہو تو جا کے اس کو پھول دو، یا ایسا اسٹوڈینٹ جس کی کوئی فیملی نہ ہو وہ اپنے آپ کو لونلی محسوس کر رہا، ہم جاتے تھے۔ لیکن جب ہم کو بلاتے تھے تو ہم ایک بات کہتے تھے کہ ہم مسلمان ہیں، اب پریکٹسنگ مسلمان، وہ کہتے تھے ہمیں معلوم، کوئی حرام چیز ہم آپ کو سرو نہیں کریں گے۔ ہم ان کے گھروں میں گئے، پارٹی میں بیٹھے، اب باقی سب کے لیے تو شراب سرو کی جا رہی، اگر کوئی ویٹر غلطی سے ہمارے پاس شراب لے کے آ گیا، گھر والا چیختا تھا ہٹو ہٹو ہٹو، اس کے پاس نہ جاؤ، اس کا ایک رول، اس کا ایک پرنسپل ہے، یہ ریلیجیس آدمی ہے، اس کو اورنج جوس پلاؤ۔ میں بڑا خوش ہوتا، اتنی میری رسپیکٹ ہو رہی ہے کہ سارے شرابیوں کے بیچ میں خاص میرے لیے اورنج جوس منگوایا جا رہا، سب لوگ سور کا گوشت کھا رہے ہیں، میرے لیے مسلمان سے حلال گوشت منگوایا جا رہا، بہت خوش ہوتا۔ لیکن مولانا آج اس کا ریزلٹ یہ نکلا کہ وہ اورنج جوس پینے والا شراب پی رہا، کیونکہ اورنج جوس پلانے سے شیطان کا مطلب صرف یہ ہے کہ آپ کو شراب کے سفرے پہ بٹھا دے۔ ایک بار شراب دیکھتے رہیے، دیکھتے رہیے، دیکھتے رہیے، چاہے شراب پینے کی ضرورت نہ پڑے، دیکھتے دیکھتے اس کی نفرت آپ کے دل سے اس طرح ختم ہوگی کہ ایک دن آپ کہیں گے ذرا چکھے تو دیکھو یہ ہے کیا چیز۔ یہ جو فتویٰ ہے تمام مراجع کا، انکلوڈنگ آغاز سیستانی، کہ ایسے سفرے پر بھی بیٹھنا حرام ہے جہاں شراب سرو کی جا رہی ہو، چاہے آپ شراب نہ پی رہے ہو، آپ نہیں پی رہے شراب، دوسرے پی رہے ہیں، اس پہ بیٹھنا بھی حرام۔ کیوں؟ یہ شیطان کا وہ طریقہ کہ حلال کے ذریعے سے مومن کو حرام کے قریب لے کے آؤ۔ مولانا کیا رجے مس گیدرنگ میں ہوتے تو ساری حجاب کے ساتھ، ایک بار عورت اور مرد کو آہستہ آہستہ ایک دوسرے کا عادی بنا دیا، آج کا حجاب کل کا آدھا حجاب رہ جائے گا۔ آپ نے تہران اور شیراز میں آج بھی عورتیں دیکھی ہوں گی، اسلامی حکومت میں ہیں لیکن کیسا حجاب ہے کہ آدھے بال نظر آ رہے ہیں، اور پھر یہ آدھا حجاب ایک دن ختم ہو جائے گا۔ تو یہ جو ایک طریقہ شیطان کا ہے، مولا اس نوجوان کو ایسی جگہ برداشت نہیں کر رہے جہاں سے عورتیں گزر رہی ہیں، اگرچہ ساری عورتیں حجاب کے ساتھ، لیکن حجاب کے ساتھ بھی زیادہ عورت اور مرد کا مکس ہونا آہستہ آہستہ اس کو حرام پہ لے جاتا۔ یہی بس صرف ایک جملہ پڑھ رہا ہوں اور آج کی مجلس ختم۔ آیت اللہ سیستانی سے پوچھا گیا، یہ تو پرنٹڈ ان کی بک میں موجود،
کہ انٹرنیٹ پہ اگر ہم چیٹنگ کر رہے ہیں تو کیا مسئلہ؟ کہا جسے ذرا بھی ڈاؤٹ ہے کہ اس کے ذریعے سے وہ حرام میں پھنس جائے گا، ولا انجرارن، چاہے ابھی نہیں، آہستہ آہستہ گریجولی، آج نارمل بات ہو رہی ہے، آج لڑکی اور لڑکی کے بیچ میں کورس کے نوٹس ایکسچینج ہو رہے ہیں، آج یونیورسٹی کی کلاس کی بات ہو رہی ہے، لیکن آہستہ آہستہ پھر ذرا سا فرینکنس پیدا ہوگا اور یہ حرام میں پھنس جائے گا، ذرا سا بھی چانس ہے تو میں اپنے مقلد کے لیے اس کو حرام قرار دیتا ہوں، اجازت نہیں دیتا ہوں، سوائے اس کے جسے 100% یہ شیور یہ حلال چیز ہے، خود لکھا کہ یہ حلال چیز ہے، لیکن چونکہ یہ وہ حلال ہے، آج کی ہماری فیس بک سب حلال و جائز طریقے سے شروع ہوتی ہے، پھر کیا ہوتا؟ اس سے زیادہ کہ آج میرے پاس ٹائم نہیں ہے، انشاءاللہ کل بات آئے گی۔ تو امام علی کی حکومت کی سب سے بڑی خاصیت یہ تھی کہ خالی حرام پر ہی ریسٹرکشن نہیں تھی، وہ حلال پر بھی ریسٹرکشن تھی جو آدمی کو آہستہ آہستہ حرام کی جانب لے جا سکتا، چاہے اس میں اولمپک کے وہ گیم ہی دیکھنا کیوں نہ ہو، جس کے نتیجے میں آہستہ آہستہ انسان کے دل میں حرام خواہشات پیدا ہو جائیں۔ امام علی خالی حرام پر بین لگاتے تب بھی لوگ قبول نہ کرتے، یہاں تو کہا کہ یہ تو عجیب امام ہے کہ حلال کو بھی روک رہا، جس کا ریزلٹ یہ نکلا کہ آہستہ آہستہ جنرل پبلک اور خاص طور پہ پیسے والے، جن کے بزنس میں ہم کو انٹرفیئر نہیں کرنا، امام علی ان کے بزنس میں انٹرفیئر کرتے ہیں، آہستہ آہستہ امام علی کے خلاف ایک ایسا ایٹموسفیئر بنایا گیا کہ بظاہر سامنے ابن ملجم تھا اور اس ملعون کے لعنتی ہونے میں کیا شک ہے، لیکن ایک بہت بڑی لابی بھی اس کے پیچھے تھی، بہت سارے لوگ اس کو یوز بھی کر رہے تھے امام علی کے اگینسٹ، اور جس کا نتیجہ یہ نکلا کہ اللہ کے رسول کی حدیث ہے کہ آج تک دنیا میں دو ظالم بہت بڑے گزرے، اشق الاولین و اشق الاخرین، ایک اولین کا سب سے بڑا ظالم، ایک آخرین کا سب سے بڑا ظالم۔ اولین کے ظالم وہ لوگ تھے جنہوں نے حضرت صالح کی اونٹنی کو شہید کیا، جو نماز عید میں مستحب ہے سورہ والشمس وضحاها کی تلاوت، جس کے اندر پورا سورہ والشمس کے آخر میں قوم ثمود کا تذکرہ، اشق الاولین، کہا وہ اول لوگوں میں سب سے بڑا ظالم تھا، اور اشق الاخرین، اے علی جو تمہاری داڑھی کو تمہارے خون سے سرخ کرے گا، یہ اشق الاخرین ہوگا۔ 18ویں روزے کے بعد 19ویں رمضان کی صبح کو اشق الاخرین نے اپنی تلوار اس طرح امام علی کے سر پہ ماری کہ علماء نے کہا کہ امام علی چونکہ خالی ایک عام امام نہیں ہیں، ابو الائمہ بھی ہیں، تمام اماموں کے باپ، تو جتنے باقی امام ہیں یا وہ تلوار کے ذریعے شہید کیے گئے اور یا پھر زہر کے ذریعے سے، یہ تمام ائمہ کا باپ ہے، اس کو دونوں امتحان دینا پڑے۔ ابن ملجم خالی تلوار لے کے نہیں آیا تھا، اس تلوار پر اس سے پہلے ایسا زہر لگایا تھا کہ جب یہ تلوار امام علی کے سر پہ پڑی اور سر کی ہڈی ٹوٹی تو یہ زہر سارے جسم میں اس طرح سے گشت کرنے لگا کہ جب آج کی رات آئی اور ڈاکٹر نے امام علی کو آ کے دیکھا تو ایک مرتبہ آقا حسن سے کہا اب اپنے بابا سے آخری وصیتیں کروا لیجئے، اب آپ کا بابا زندہ بچتا نظر نہیں آ رہا۔ مولا حسن نے جلدی سے ڈاکٹر کا حکیم کا ہاتھ پکڑا، اے طبیب جو کہنا بھی ہے تو آہستہ کہے، کیا تجھے نہیں پتا پردے کے پیچھے میری بہن زینب تیری بات سن رہی؟ اللہ اللہ، زینب کے کان میں اگر یہ جملہ پڑ گیا میرا بابا آخری رات کا مہمان۔ مگر یہ جملہ کلثوم نے تو سن لیا نا، ایک بار کلثوم نے فریاد کی، اب کہا جاتا ہے کہ ادھر کلثوم رو رہا،
رو رہی ہیں ادھر ابن ملجم جس کمرے میں قید کیا گیا ہے وہ برابر ہی کا کمرہ بڑا خوش نظر آ رہا. کسی نے جا کے دیکھا کہا اتنے خوش کیوں ہو؟ کہا کہ علی دنیا سے جا رہے ہیں میرا مشن پورا ہو رہا. وہ تو ایک عام شیعہ تھا. اس نے کہا نہیں نہیں میرا مولا ٹھیک ہو جائے گا. ابن ملجم بے حیائی سے ہنس کے کہتا کہ اگر تیرا مولا ٹھیک ہو جائے گا تو کلثوم کس کا ماتم کر رہی ہے؟ یاد رکھ میں ایسا زہر لے کے آیا تھا کہ اگر دریا میں اس کا قطرہ ڈال دو نا تو ساری مچھلیاں مر کے رہ جائیں گی. وہ سارا زہر میں نے اپنی تلوار پہ لگایا. اللہ اللہ یہ علی جیسا مجاہد ہے کہ یہ زہر تین دن برداشت کر گیا جس کا ایک قطرہ دریا کی ساری مچھلیوں کا خاتمہ کر دیا. مگر بہت چھوٹے سے دو جملے سنے اور آج کی مجلس ختم. کل رات جو کل رات گزر گئی یعنی 19واں روزہ 18واں روزہ جو افطار تھا کلثوم نے باپ کے لیے افطاری کا سامان لایا. نمک اور دودھ میرے مولا نے دیکھا دودھ کے پیالے کو اٹھوا دیا. آج کی رات جب افطار کا وقت آیا وہی کلثوم ایک مرتبہ آگے آئی کہا بابا میں آپ کے لیے افطار کا سامان لائی اور یہ کہہ کے دودھ کا پیالہ آگے بڑھایا. علی نے کہا کلثوم تجھے پتا کہ میں کتنی سمپل اور سادہ غذا پسند کرتا ہوں اسے لے جا میرے لیے نمک کو لے کے آ. کل کلثوم نے باپ کی بات مان لی تھی آج جو باپ زہر سے زخمی ہے خون نکلنے سے کمزور ہے ہڈی ٹوٹنے سے نہیں ہے ایک مرتبہ آج جو باپ نے کہا بیٹی دودھ کو واپس لے جا کلثوم برداشت نہ کر سکی ایک مرتبہ ہاتھ جوڑ کے کہا بابا آپ کو آپ کی بیٹی کلثوم کے حق کا واسطہ آپ کی بیٹی آج آپ کو اپنا واسطہ دیتی ہے آج آپ اسی دودھ کے پیالے کو نوش فرمائیے. کلثوم نے اپنا واسطہ دیا. آج علی کچھ نہ بولے کہا کلثوم مگر پھر ایک شرط میری بھی ہے پہلے یہ بتا کہ کیا بالکل ایسا ہی دودھ کا پیالہ ابن ملجم کے لیے بھی بھجوایا؟ بیٹی جب تک کہ یہی دودھ کا پیالہ اس کے لیے نہیں جائے گا علی یہ دودھ استعمال نہیں کرے گا. مجھے نہیں معلوم ابن ملجم نے کلثوم نے کیا کہا. ہاں دودھ کا پیالہ بھجوایا. میرا دل چاہتا ہے ہاتھ جوڑ کر کہوں مولا آج جس قاتل کو دودھ کا پیالہ بھجوا رہے کل یہی لوگ ہیں کربلا میں اصغر پیاسا ہوگا تین دن نہ دودھ ملے گا نہ پانی ملے گا ہر ملا کا تین بھال کا تین. اور رات گزر رہی ہے شاید رات کا یہی وقت تھا شاید اس کے بعد والا وقت تھا. ایک مرتبہ کلثوم نے دیکھا میرا بابا بستر پہ بار بار بے چین ہے کروٹیں بدل رہا پہلو بدل رہا علی کو نیند نہیں آ رہی. گھبرا کے کلثوم آگے آئی. ایک مرتبہ کہا بابا کیا تکلیف زیادہ ہے کیا زہر کی تکلیف بڑھ گئی ہے بابا آپ کیوں بے چین ہیں؟ کہا کلثوم یہ تکلیف علی کے لیے کوئی حیثیت نہیں رکھتی میرے کان میں ابن ملجم کے کرہنے کی آواز آ رہی ہے ایسا لگ رہا ہے اس کی رسی کو ذرا سختی سے باندھا گیا جب تک کہ اسے آرام نہیں آئے گا تیرا بابا نہیں سو سکتا حسن کو بلاؤ. حسن آئے بابا کیا بات ہے؟ کہا جا کے رسیاں ڈھیلی کرو جب تک کہ ابن ملجم کی رسی ڈھیلی نہیں کی جائے گی علی کو نیند نہیں آئے گی. مولا آج اپنے قاتل کی رسی ڈھیلی کرا رہے ذرا یہ ایک عجیب منظر دیکھیے یہ دربار شام ہے یزید کی نگاہ پڑی ایک بچی ہے کبھی کھڑی ہو جاتی ہے کبھی بیٹھ جاتی ہے ایک ہاتھ چہرے پر ہے ایک ہاتھ گلے پر ہے. گھبرا کے یزید کہے کہ اے بچی یہ تیری کیا حالت پہلے بتا تیرا نام کیا ہے؟ کہا میرا نام فاطمہ ہے بابا پیار سے مجھے سکینا کہا کرتا تھا. کہا یہ تیرا ہاتھ چہرے پر کیوں ہے؟ کہا میری بہنوں کے بال بڑے ہیں بالوں سے چہرہ چھپا لیا. آئے سکینہ کے تو بال بھی اتنے بڑے نہیں ہیں تو ہاتھ سے چہرہ چھپایا. ارے کبھی کھڑی ہو رہی ہے کبھی بیٹھ جاتی ہے دوسرا ہاتھ گلے پر ہے. ابن ملجم کی رسی ڈھیلی کرانے والا ارے مشکل کشا ذرا دربار شام میں آئیے یہ آپ کی پوتی سکینہ ہے. کہتی ہے یزید تیری فوج نے ایک رسی میں 18 گلے باندھ دیے ہیں جب میں بیٹھتی ہوں میرا گلا گھٹنے لگتا ہے میں کھڑی ہو جاتی ہوں. آئے میرا سجاد آئے میرا بیمار بھائی میرے بیمار بھائی کا گلا دکھنے لگتا. اجرکم اللہ
خدا بندہ ابن ملجم تک پہ مہربانی کرنے والے میرے مشکل کشائے کائنات مولا علی کے ان مصائب کا واسطہ اور علی کے پوتے اصغر اور علی کی پوتی سکینہ کے اس امتحان کا واسطہ جو مومنین و مومنات آج کی مجلس میں ہیں ان کی تمام مشکلات کو دور فرما ان کی ساری حاجتوں کو قبول فرما خدا بندہ ہمیں سیرت علی پہ چلنے کی توفیق عطا فرما دنیا بھر کے مظلوم شیعان حیدر کرار کی مدد فرما اور ان مظالم کے انتقام کے لیے امام زمانہ کے ظہور میں تاجیل فتح ومحمدا ومصيبتا ومحمدا ومصيبتا سجدے میں ہوا قتل مرتضی دین کا ستون آج گر پڑا سجدے میں ہوا قتل مرتضی و محمدا و مصیبتا و محمدا و مصیبتا سجدے میں قتل مرتضی زینب حضی گش میں ہے پری بیبیاں سبھی روتی ہے کری زینب حضی غش میں ہے پری بیبیاں سبھی روتی ہے کری و محمد کی ان سے ہے صدا سجدے میں ہوا قتل مرتضی و محمد و مصیبتا و محمد و مصیبتا سجدے میں قتل مرتضی بے پدر ہوئے صفت اے نبی روتے ہیں ملاک انبیاء سبھی بے پدر ہوئے صفت اے نبی روتے ہیں ملاک انبیاء سبھی ماتم علی ان میں ہے صدا سجدے میں ہوا قتل مرتضی و محمد و مصیبتا و محمد و مصیبتا سجدے میں قتل مرتضی زلزلے میں ہے قبر مصطفیٰ کاپتی ہے آج لہن فاطمہ زلزلے میں ہے قبر مصطفیٰ کاپتی ہے آج لہن فاطمہ اہل آسمان کرتے ہیں بکا سجدے میں ہوا قتل مرتضی و محمد و مصیبتا و محمد و مصیبتا سجدے میں قتل مرتضی شور و شین ہے آج جہن میں آدھی ہے چلی آج کوف میں شور و شین ہے آج جہن میں آدھی ہے چلی آج کوف میں جبرائیل کی آتی ہے صدا سجدے میں ہوا قتل مرتضی و محمد و مصیبتا و محمد و مصیبتا سجدے میں قتل مرتضی حد سے ہم کریں لوگو یہ دعا پہنچے ہم نجف جلد یا خدا حق سے ہم کریں لوگو یہ دعا پہنچے ہم نجف جلد یا خدا ماتم علی اس جا کرے بپا سجدے میں ہوا قتل مرتضی و محمد و مصیبتا و محمد و مصیبتا
سجدے میں ہوا قتل مرتضی. سورۃ بعد الفاتحہ. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا مولاي يا أمير المؤمنين علي بن أبي طالب. السلام عليك يا فاطمة الزهراء سيدتي نساء العالمين. السلام عليك يا أبا محمد الحسن. السلام عليك يا مولاي يا أبا عبد الله. السلام عليك وعلى جدك وأبيك. السلام عليك وعلى أمك وأخيك. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين وعلى أخيك الشهيد والفضل العباس وأختك زينب وأم كلثوم المرضية وبنتك سكينة جميعا ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا شمس الشموس وانيس النفوس ايها المدفون بارز طوس الرضا المرتضى الراضي بالقدر والقضاء مولانا علي بن موسى الرضا كن شفيعنا وشفي والدينا في يوم التزا ووفقنا الله لزيارتك يا مولاي. والصلاه والسلام على بائك الطاهرين وابنائك المعصومين وعلى اختك فاطمه المعصومه جميعا ورحمه الله وبركاته. السلام عليك يا بقيه الله في ارضي وحجه على عبادي. السلام عليك يا مولاي يا صاحب اسر والزمان. السلام عليك يا خليفه الرحمن. السلام عليك يا شريك القران. السلام عليك يا قامه الايمان. السلام عليك يا إمام الإنس والجان. عجل الله لك ما وعدك من النصر وظهور الأمر ورحمة الله
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أشهد أن أمير المؤمنين وإمام المتقين عليا ولي الله صلى الله عليه وسلم أشهد أن أمير المؤمنين وإمام المتقين عليا حجة الله صلى الله عليه وسلم. هيا على الصلاة هيا على الصلاة هيا على الفلاح هيا على الفلاح هيا على خير العمل هيا على خير العمل. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله لا إله إلا الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أشهد أن علي ولي الله صلوات الله والسلام عليه. حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح حي على خير العمل حي على خير العمل. قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر. لا إله